السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسين جمال یار پہ قربان جاؤں میں، حسین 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 جمال یار پہ قربان جاؤں میں، آقا نامدار پہ قربان جاؤں میں، آقا نامدار پہ قربان جاؤں میں، مل جائے نوکری جو دیا رہے حبیب میں، مل جائے نوکری جو دیا رہے حبیب میں، مل جائے نوکری جو دیا دیا رے حبیب میں، دن رات اس دیا رے پہ قربان جاؤں میں، حسین جمال یار پہ قربان جاؤں میں، اور میں نے سنا ہے خواب میں آتے ہیں حضور ہیں، میں نے سنا ہے خواب میں آتے ہیں حضور ہیں، میں نے سنا کے خواب میں یار پہ قربان جاؤں میں، آقا نامدار پہ قربان جاؤں میں، جس نے بلند کر دیا ذکر ہے حبیب کو، جس نے بلند کر دیا ذکر ہے حبیب کو، جس نے بلند کر دیا ذکر حبیب کو، جس نے بلند کر دیا ذکر فضل کردگار پہ قربان جاؤں میں، آقا نامدار پہ قربان جاؤں میں، اور جن کی نظر کا نور صدا روزے رسول، جن کی نظر کا
کا نور صدا روزہ رسول جن کی نظر کا نور صدا قربان جاؤں میں اصحاب و یار بہار پہ قربان جاؤں میں اور چل چل روش پہ آپ کی قربان جو ہوئے روش پہ آپ کے قربان جو ہوئے چل کر روش پہ آپ کے قربان جو ہوئے چل کر روش پہ آپ کے قربان جو ہوئے سہار پہ قربان جاؤں میں حسن جمال یار پہ قربان جاؤں میں اور کہ حسن ایک بار جو ہو جائے حاضری حسن ایک بار جو ہو جائے حاضری حسن ایک بار جو ہو جائے حاضری حسن ایک بار ہو جائے حاضری رحمت کی اس بہار پہ قربان جاؤں میں آقا نامدار پہ قربان جاؤں میں اس نے جمال یار پہ قربان جاؤں میں آقا نامدار پہ قربان جاؤں میں MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں